अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग? खैर खैरियत से हैं और अपना बहुत सारा ख्याल भी रख रहे होंगे। तो आज मैं हाज़िर हूँ अपने एक नए व्लॉग के साथ, जिसमें मैं डिस्कस करने जा रहा था। अभी हमारे मुल्क के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो अज़रबैजान टूर पे गए हुए थे, या मेरे ख्याल में अभी भी वहीं पे हैं। तो वहाँ पे जाके क्या तय पाया है और मुल्क पाकिस्तान के लिए क्या फ़ायदेमंद चीज़ें हैं, इस दौरे से जो है अपना अज़रबैजान के क्या उनकी बेनिफिट में चीज़ें आएंगी। और एक और चीज़ मैं बता दूं कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के तहत जो अ, शहबाज शरीफ साहब गए हैं, वो गए हैं अज़रबैजान के प्राइम मिनिस्टर की दावत के ऊपर, यानी कि उन्होंने इनवाइट करा था तो वो वहाँ पे गए हैं। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। जो वहाँ पे डिस्कस हुई है उससे मैं थोड़ा आपको डिफरेंशिएट करूँगा कि उससे पाकिस्तान को कितना बेनिफिट होगा और अज़रबैजान को कितना बेनिफिट होगा। स्टार्ट कर लेता हूँ, एक तस्वीर आपके सामने रख देता हूँ जो कि इंस्टाग्राम पेज पे जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का पेज है और करंट गवर्नमेंट जिसको ऑपरेट कर रही है, उसमें एक डील तो ये तय पाई है कि अज़रबैजान ने एलपीजी कार्गो जो है वो पाकिस्तान एक्सपोर्ट करना है, यानी कि हम वहाँ से एलपीजी जो है वो इंपोर्ट करेंगे। वेल एंड गुड है जी। हम दूसरे मुल्कों से इंपोर्ट कर रहे हैं, अपने दोस्त ममालिक से करें, वो ज़्यादा बेनिफिशियल हमारे लिए होगा। दूसरी चीज़ ये कि जो वहाँ पे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जो अपनी एक और तस्वीर भी मैं दिखा देता हूँ जो उन्होंने लिखा है, वो आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। वो उसमें ये बता रहे हैं कि हमने यहाँ पे आके हमारा सक्सेसफुल टूर हुआ है अज़रबैजान का, और अज़रबैजान की जो लोग हैं उनकी पाकिस्तान से बहुत मोहब्बत है, और अपने नेशनल फ्लैग के साथ पाकिस्तान का फ्लैग वहाँ पे भी साथ लगाते हैं, और बहुत लविंग पीपल हैं अज़रबैजान के। तो अज़रबैजान देखिए, मैं पर्सनली ख़ुद होके आया हुआ हूँ, मैंने 2017 में अज़रबैजान गया था। इसमें तो कोई शक नहीं है कि अज़रबैजान के जो लोग हैं वो पाकिस्तान से कितनी मोहब्बत करते हैं। वो वाकई में, अगर मैं 3-4 मुल्क जो मैं घूमा हूँ उसके अंदर जो मैंने सबसे ज़्यादा पाकिस्तानियों की रिस्पेक्ट देखी है तो वो मैंने अज़रबैजान के अंदर देखी है। उसके अलावा मैं सुनता हूँ कि तुर्की में भी पाकिस्तानियों को बड़ी इज़्ज़त की निगाह से देखा जाता है। खैर, अब मैं आता हूँ पॉइंट के ऊपर। अब ये शहबाज शरीफ साहब लिखते हैं कि जी हमें बहुत सारे फ़वाइद होंगे टूरिज़म में, आईटी सेक्टर में। मुझे तो एक चीज़ ये समझ नहीं आती, जो लोग बाकू होके आ चुके हैं और बाकू जाते हैं या वहाँ पे रहते हैं, कोई उनसे पूछे वहाँ पे आईटी सेक्टर कितना स्ट्रॉन्ग है। आपके वहाँ दौरे से पाकिस्तान को आईटी सेक्टर के अंदर क्या बेनिफिट होगा, क्या मिलेगा? दूसरी बात आपने बोली कि टूरिज़्म। मुझे आप एक चीज़ प्रूफ कर दें कि अज़रबैजान से पाकिस्तान कोई टूरिज़्म यानी कि घूमने के तौर पे आता है। भाई कोई क्यों आएगा? आपने पाकिस्तान के अंदर डेवलपमेंट की हुई क्या है? आप कर क्या रहे हैं पाकिस्तान में? आपको आए हुए कोई 13-14 महीने हो चुके हैं। इन 13-14 महीनों के अंदर आपने पाकिस्तान के अंदर ऐसी क्या चीज़ की है जिससे जो फॉरेनर्स हैं वो टूरिज़्म के लिए पाकिस्तान को सिलेक्ट करें और यहाँ पे घूमने फिरने के हिसाब से आएँ? देखिए, मैं आपको एक बात बताऊँ, अज़रबैजान जो है ना, वो 2017 में जब मैं गया था तो वो पाकिस्तान से भी ज़्यादा डूबा हुआ मुल्क था। डूबा हुआ यानी कि ख़त्म ख़सारों के अंदर। लेकिन उन्होंने क्या करा, उन्होंने वीज़ा फ्री कर दिया और कहा, मुल्कों को इनवाइट किया कि अपने जो लोग हैं आपके, उनको आप अज़रबैजान भेजें, वहाँ पे घूमें। मैं ख़ुद घूम के आया हूँ, वाक़ई में बहुत आउट क्लास कंट्री। मुल्क डूबा हुआ था लेकिन वहाँ डिसिप्लिन था, वहाँ कानून था, वहाँ पे बहुत सी ऐसी चीज़ें थी जो पाकिस्तान उन तक तो पहुँच भी नहीं सकता। और हम लोग गए थे अज़रबैजान के शहर एक बाकू के अंदर। और मैं आपको अगर बताऊं कि अज़रबैजान जो टोटल उसका रकबा बताऊं तो वो कराची हैदराबाद से भी छोटा होगा। खैर, उन्होंने बहुत डेवलपमेंट की हुई थी, बहुत काम किए हुए थे अपने मुल्क के साथ, और वहाँ के लोगों को मैंने देखा कि जो कि अपने मुल्क के साथ बहुत सिंसियर थे। लेकिन एक चीज़ बताऊं, उस मुल्क के पास इनकम का जो ज़रिया था वो सिर्फ एलपीजी आयल वगैरह यही था, इसके अलावा उनके पास कोई ज़रिया नहीं था। अब उनको मज़ीद इनकम बढ़ानी थी कि डॉलर उनके मुल्क में आए, तो उन्होंने क्या करा, उन्होंने वीज़ा फ्री कर दिया कि भाई वन टाइम आप हमारे मुल्क में आएँ। जब आप वन टाइम जाएंगे उनके मुल्क में, आपको चीज़ें एक्सप्लोर करने को इतनी मिलेंगी तो आप नेक्स्ट टाइम दोबारा प्लान करेंगे, या तो अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स को भी कहेंगे कि बाकू लाजमी घूम के आओ। और वाकई में मैं जब घूम के आया, मैंने अपने दोस्तों को, फैमिली मेम्बर्स को ये कहा कि आपने घूमने जाना है तो बाकू जाएं। ये था बाकू। ठीक है, आपने अज़रबैजान को टूरिज़्म के ऊपर आपने वहाँ पे फ़रोग़ दी, बहुत अच्छी बात है जी, जाना चाहिए।
آپ مجھے یہ بتائیں کیا باکو آذربائیجان جو ہے، آذربائیجان ایک پالیسی بنا رہا ہے، اس کو نظر آ رہا ہے کہ میری انکم ٹورزم سے بڑھ رہی ہے، تو آپ نے ٹورزم کے لیے کیا کیا ہے؟ مجھے جہاں تک یاد پڑتا ہے، میں نے جب سے ہوش سنبھالا ہے، ٹورزم کے اوپر اگر کسی نے بات کی ہے تو وہ ہے عمران خان، اور اس نے بہت کام ٹورزم کے اوپر کرا بھی۔ انٹرنیشنل اسکردو کی فلائٹ اس نے آن کری، وہاں پہ کافی لوگ ٹورزم کے لیے آئے، لیکن آج حالات کیا ہیں؟ ابھی میں آپ کو ایک اور تصویر دکھا دیتا ہوں، اس تصویر کو آپ ذرا دیکھیں۔ اس تصویر میں شہباز شریف صاحب افسوس کر رہے ہیں کہ جی اللیگل طریقے سے جو پاکستانی یورپ جا رہے تھے وایا ایران بائی سی، یعنی کہ سمندر کے ذریعے جو جاتے ہیں اللیگل طریقے سے، اس سے جا رہے تھے، اس میں جو وہ کشتی ڈوبی ہے اور اس میں پاکستانی اموات ہوئی ہیں، ٹوٹل 310 اموات ہوئی ہیں، جس میں زیادہ حد جو تھی وہ پاکستانیوں کی تھی۔ اس کے اوپر انہوں نے پوسٹ ڈالی، انہوں نے ایک میسج شیئر کیا، ٹویٹ کیا کہ جی میں افسردہ ہوں کہ پاکستانی نوجوان کی جن میں ڈیتھ ہوئی ہے، اور میں اس کی تہہ تک جاؤں گا کہ آخر کیا وجہ بنی اور یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ شہباز شریف صاحب، میں آپ کو کلیئرلی ایک چیز بتا رہا ہوں، آپ کے لیے فکریہ لمحہ یہ ہے کہ آپ کا پاکستانی اگر کوئی یورپ اللیگل طریقے سے جا رہا ہے تو وہ اس لیے جا رہا ہے کیونکہ اس کے پاس پاکستان میں روزگار نہیں ہے، اور اگر روزگار ہے تو مہنگائی کی وجہ سے اس کی انکم اس کے گھر کے اخراجات کو پورا نہیں کر پا رہی، جس کی وجہ سے وہ مجبوراً پیسے کم ہونے کی صورت میں اللیگل طریقے سے یورپ جانے کی کوشش کر رہا ہے، وہاں سے کما کے اپنی فیملی کو 2 وقت کی 3 وقت کی روٹی میسر کرنا چاہتا ہے۔ آپ کو ابھی تک یہ چیز سمجھ نہیں آئی؟ مجھے آپ ایک چیز یہ بتا دیں، کیا کوئی عزت دار آدمی جو اپنے ملک میں خوشحال ہو وہ اللیگل طریقے سے جانا پسند کرے گا؟ میں کہتا ہوں کوئی بھی جانا پسند نہیں کرے گا۔ ایون میں ایک پوسٹ پڑھ رہا تھا، اس میں ایک خاتون کا بیٹا جو ہے اس میں انتقال کر گیا اس حادثے کے اندر یورپ جاتے ہوئے، تو وہ بتاتی ہے، وہ خاتون بتا یہ رہی تھیں کہ جی میں اپنے بیٹے کی ڈیڈ باڈی مانگی، تو جس کے اوپر جو بروکر تھا وہ کہتا ہے جی پہلے 3 لاکھ روپے دیں تو اس کے بعد ہم باڈی دیں گے کیونکہ آپ کا اماؤنٹ بقایا ہے۔ اور وہ ماں کہہ رہی تھی کہ اس کے 5 بچے ہیں چھوٹے چھوٹے، ہمارے گھر میں کھانے پینے کو نہیں تھا، ہم نے اپنا گھر بیچا، زیور بیچا، قرضہ لیا کر کے اس کو پیسے دیے تاکہ یورپ جا کے کما کے ہمارے وہ قرضے بھی اتارے اور ہمیں 2 وقت کی روٹی میسر ہو سکے۔ اصل وجہ یہ ہے شہباز شریف صاحب، آپ سمجھتے بھی ہیں سب کچھ ہے، لیکن آپ لوگوں کو اپنی جیبیں بھرنے سے فرصت نہیں۔ آپ نے بجٹ کے اندر گورنمنٹ امپلائیز کے لیے 35% پہلے سے 16ویں گریڈ تک کے امپلائی کو انکریمنٹ دے دیا۔ آپ نے 17ویں گریڈ سے 22ویں گریڈ کے جو آپ کا گورنمنٹ امپلائی تھا، آپ نے اس کو 30% کا انکریمنٹ دے دیا۔ مجھے ایک بات یہ بتائیں کہ جو بندہ 15 سے 30 ہزار روپے ماہانہ کماتا ہے وہ کیا کرے، وہ اپنا گھر کیسا چلائے؟ آج آپ مجھے ایک چیز یہ بتائیں کہ آج جو پاکستانی ہیں اس میں سے کتنے % ایسے لوگ ہیں جو گورنمنٹ جاب کرتے ہیں اور کتنے % ایسے ہیں جو پرائیویٹ سیکٹر کے اندر ہیں؟ میں آپ کو فگرز دے دیتا ہوں، اونلی 10 to 15% امپلائیز کی بات کر رہا ہوں میں، جو جابس کا ریشو ہے۔ جتنے بندے جاب کرتے ہیں نا، اس میں مشکل سے 10% لوگ ایسے ہوں گے جو گورنمنٹ جابس کرتے ہیں، باقی 90-95% وہ لوگ ہیں جو پرائیویٹ سیکٹر کے اندر جاب کرتے ہیں۔ آج میں آپ کو بتا رہا ہوں، اگر کوئی بہت اچھی جاب کر رہا ہے نا، نارمل مڈل کلاس بندہ، تو وہ 30-35 ہزار سے اوپر کی جاب نہیں کر رہا۔ میں آپ کو 30-35 ہزار روپے دے رہا ہوں، اپنا گھر چلا کے دکھاؤ، میں ایک سلیکٹڈ آپ کو ایکسپینس بتاتا چلوں۔ اگر ایک بندے کے گھر میں صرف وہ میاں بیوی ہیں اور اس کے 4 بچے ہیں، بہن بھائی ماں باپ نہیں، 2 میاں بیوی 4 بچے، یہ 6 افراد، ان 6 افراد کا راشن کم از کم 10 سے 12 ہزار روپے کا ماہانہ آتا ہے، راشن جس میں آٹا دال چینی ہوتی ہے۔ اس کے بعد آپ 10 ہزار لگائیں، مہینے کے اندر 5 ہزار روپے کی وہ سبزی بھی لے کے آتا ہوگا، سبزی گوشت وغیرہ۔ گوشت تو 5 ہزار میں نہیں آتا، 5 ہزار کی سبزی لگا لیں پورے مہینے میں ان 6 بندوں کی کھانے کی، اور 1 ہزار روپے کا گوشت لگا لیں کہ چلو جی مہینے میں ہم ایک بار گوشت بھی کھا لیں گے، 6 ہزار روپے یہ ہو گئے۔ اگر اس کے 4 بچے پڑھتے ہیں تو ایک منیمم ایک نارمل، یعنی کہ ہلکے اسکول کی میں آپ کو بتا رہا ہوں، 1000 روپے فیس، 4 بچوں کی 1000 روپے فیس آپ لگائیں تو 4000 روپے وہ ہو گئے، 20,000 روپے اس کے راشن کھانے پینے کے، بچے کی تعلیم کے ہو گئے۔ اس کے بعد میں آپ کو بتا دوں 10,000 روپے سے کم کا بجلی کا بل نہیں آ رہا، 30,000 روپے ہو گئے اس کے، 1,000 روپے آپ سوئی گیس کا بل لگا لو، 31,000 ہوگا اس کے۔ اب مجھے آپ ایک بات بتائیں، اس بندے نے جو آفس جانا ہے 4,000 روپے صرف بچیں، اس 4,000 روپے میں ٹیوشن بھی ہے، کیبل بھی ہے، انٹرنیٹ بھی ہے، اور اس بندے کے آفیسز جانے کے اخراجات جو کنوینس وغیرہ ہوتی ہے وہ اخراجات الگ سے ہیں۔ مجھے آپ بتائیں وہ بندہ کیا کرے گا؟
خدا را رحم کریں اس ملک کے اوپر. آپ سے نہیں سنبھل رہا آپ چھوڑ دیں, آپ کسی اور کو دیں. لیکن آپ جو اپنے کیسز ختم کروانے کے لیے آئے تھے, آپ صرف ان دھندوں کے اندر لگے ہوئے ہیں, آپ نے ملک پاکستان کے لیے کچھ نہیں کرا. خیر اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے, یہ تو سبھی جانتے ہیں, لیکن کوئی بھی بولے گا نہیں. اور میں سب سے پہلے لعنت بھیجتا ہوں آپ کے سپورٹرز کے اوپر جو سب کچھ جانتے ہوئے بھی آپ کو سپورٹ کرتے ہیں. بہت شکریہ, اللہ حافظ.